बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मामू और ममानी के साथ रहती थी। मेरा कोई नहीं था। मामू मुझसे बहुत प्यार करते, जबकि ममानी मुझसे नौकरों की तरह काम करवाती। एक दिन सोचा घर से ही भाग जाती हूँ, ममानी का जुल्म तो खत्म होगा। यूं चुपके से गठरी बांध कर घर से भागने लगी तो मुझे किसी ने पीछे से पकड़ लिया। चेहरा देखा तो रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि वो मुमानी ही थी। मुझे लगा कि मुमानी अब मुझे मारकर दफन कर देगी, मगर इस वक्त बहुत हैरान हुई जब मुमानी मुझे पकड़कर कमरे में ले गई और अपनी चादर मेरे पैरों में फेंक कर बोली कि मैं तुम्हें दौलत दूंगी, बस मेरा एक काम कर दो। मैं मान गई, मगर अगले ही लम्हे काम पता चला तो रूह लरस गई। मुमानी जी ने मैं सारे काम कर दिए। अगर कोई कहीं रह गया तो मुझे बता दे। समरा ने हमेशा की तरह अपनी ममानी से रात के वक्त पूछा, और आज फिर उसने अपनी ममानी को एक गहरी सोच में डूबा पाया। वो न जाने कितनी बार एक बात कहते कहते रुक जाती, जाओ तुम जाकर सो जाओ और रात को कमरे से मत बाहर निकलना। आज फिर मना कर रही थी। इसकी ममानी ने वही बात कही जो हर रात सोने से पहले से कहती। उन्होंने आज फिर इसे गहरी सोच में डाल दिया। समरा अपने कमरे में आ गया। आखिर वो मुझे रात के वक्त कमरे से क्यों नहीं निकलने देती, हालांकि उनकी बेटी सारी रात बाहर रहती है। मैं एक बार कमरे में आ जाऊं फिर मुझे निकलने की इजाज़त ही नहीं होती। वो खुद से सवाल कर रही थी। समरा छोटी सी जब उसके वालिदैन वफात पा गए, फिर समरा के मामू उसे अपने साथ अपने घर ले आए। समरा से वो बहुत प्यार करते थे, लेकिन समरा की ममानी उसे बचपन ही से घर के कामों में लगा दिया, पढ़ाई वगैरह छड़वा दी। अचानक रात के वक्त समरा की आंख खुली। इसकी ममानी इसके पास बैठी हुई थी। वो हैरानगी से उसे देखने लगी। आप इस वक्त यहाँ क्या कर रही हैं? आपको कोई काम था? इसने हैरत से पूछा। काम तो नहीं, बहुत सारे हैं, लेकिन डरती हूँ। इसकी ममानी इसके चेहरे को घूरती हुई बोली। क्या मतलब है ममानी? आपको कोई काम है तो बताएं, मैं कर देती हूँ। आप भला डर सकती हैं किसी से? समरा को झटका सा लगा। ममानी की बात सुनकर वो डरती है? भला वो कैसे किसी से डर सकती थी? सब तो इसे डरते थे। जाओ छत से मेरे कपड़े उतार लाओ, मौसम खराब हुआ पड़ा है। इसकी मानी से निगाहें चराकर बोली। समरा हैरत से इसका चेहरा देखने लगी। कल तक तो इसे कमरे से बाहर नहीं जाने दे रही थी, और आज इतनी रात को छत पर जाने का बोल रही हैं। ये ममानी को क्या हो गया? आखिर ये क्या चाहती हैं? मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा था। बाहर का मौसम भी ठीक था और छत पर उसके कपड़े भी नहीं थे, फिर भी मानी मुझे छत पर भेज रही थी। वो खुद से बातें करते करते सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। उसे डर भी लग रहा था। वो जैसे ही छत पर चढ़ी, अचानक सामने देखकर उसके रोंगटे खड़े हो गए। वो पेशानी से पसीना साफ करती हुई नीचे तरफ आ रही थी। क्या हुआ है? तुम इतना क्यों घबराई हुई हो? जैसे तुमने छत पर कोई भूत जिन देख लिया और मेरे कपड़े भी उतार कर नहीं लाई। इसकी ममानी गुस्से में से कहने लगी। नहीं, मैं वैसे ही भाग कर आई हूँ। आपके छत पर कोई कपड़े नहीं, वो कल शाम को ही मैंने उतार लिए थे। वो पेशानी साफ करते हुए बोली। इसकी ममानी अपने कमरे में चली गई। वो अपने कमरे में आ गई। क्या ममानी इन सब बारे में जानती हैं जो मुझे छत पर भेजा देखने के लिए? क्योंकि कपड़े तो कल मैंने इनके सारे उतार लिए थे छत से, फिर उन्होंने मुझे क्यों भेजा? और वो छत का मंदिर। समरा की पेशानी पर फिर से पसीना आने लगा। सुबह समरा किचन में खड़ी नाश्ता बना रही थी, इतने में इसकी मेहमानी आई। समरा, मुझे एक बात बताओ, रात जब तुम छत पर गई तो क्या कोई छत पर पहले से मौजूद था? इसकी ममानी से अजीब नज़र से घूरती बोली। नहीं तो इतनी रात को भला छत पे कौन हो सकता? कोई भी नहीं था। अगर होता तो मैं आपसे भला क्यों छुपाती? वो अपनी ममानी को यकीन दिलाती हुई बोली। समरा, एक बात मेरी याद रखना, अगर तुमने मुझसे झूठ बोला तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। अपनी हालत की तुम खुद जिम्मेदार होगी। वो गुस्से में बोली। वैसे बात इतनी बड़ी भी नहीं थी जितना ये मुझसे पूछ रही थी। अगर मैं इनको बता दूं तो? नहीं, अगर इनको बता दिया तो उन्होंने तो पूरा घर सर पे उठा लेना। वो अपनी सोचों में ही गुम थी। इस दिन के बाद अब समरा की मानी से पहले से ज़्यादा काम करवाती। सारा दिन वो काम करती, सारी रात भी बला वजह के काम उसको मानी के करने पड़ते। कहीं ये पागल तो नहीं होगी? हर वक्त काम ही करवाती रहती हैं, ठीक काम भी कभी गलत कह देती हैं। अगर क्यों कर रही हैं मेरे साथ? अब तो मामू भी अक्सर घर नहीं होते। अगर मैं ममानी को सब बता देती हूँ तो इसके घर में रहने के काबिल ना रही, और अगर मामानी को नहीं बताती तो बिल्कुल भी इस घर में जलील होकर रह जाऊंगी। अब मामू भी घर नहीं होते और दूसरा रास्ता भी कोई नहीं था। इसने परेशानी के आलम में सोचा। समरा, तुम रात के इस वक्त यहाँ क्या कर रही हो? कितनी बार कहा है कि मेरे कमरे के आसपास मत आया करो। रात के वक्त तुम्हें मेरी जासूसी करने का क्या शौक है? अपनी औकात में रहा करो, समझी, वरना बहुत बुरा होगा। इसकी ममानी ने गुस्से में आकर, और समरा भी को भी गुस्सा आ गया। ममानी जन, आप क्या करें?
مجھے گھر سے نکال دیں گی تو ٹھیک ہے، پھر نکال دیں، اگر اتنی ہی مجھ سے تنگ ہیں تو میں کہیں اور چلی جاتی سمرا کے کہ اس طرح کہنے پر اس کی مانی ایک دم پریشان ہوئی۔ تم نے گھر سے قدم بھی باہر رکھا نا تو جان نکال دوں گی، اس گھر کی عزت ہو تم۔ اس کی ممانی کو آج عزت یاد آ گئی۔ سمرا کو آج تک ایک بات سمجھ میں نہیں آئی تھی، اس کی ممانی کو اسے اتنی نفرت کیوں تھی، بات بات پر اسے یوں اتنا برا بلا کہہ دیتی۔ وہ تو جب سے اس گھر میں آئی تھی اپنی ممانی کی ہر بات مان رہی تھی، دن گزرنے لگے، اب اس کی مانی نے اس پر ظلم کرنا شروع کر دیا، بات بات پر اسے مار بھی دیتی اور اس کی کوئی بات نہیں سنتی۔ وہ نہیں جانتی تھی اچانک سے اس کی مانی کو ایسا کیوں کرنا شروع کر دیا۔ اس کی مانی چاہتی ہیں ماموں جان مجھے آپ سے بات کرنی ہے، آج آپ کتنے دنوں بعد گھر آئے ہیں، آپ سوچ بھی نہیں سکتے آپ کی وجہ سے مجھے کتنی اذیت برداشت کرنی پڑتی ہے۔ وہ اپنے ماموں کے پاس بیٹھتی ہوئی بولی، سمرا یہاں سے چلی جاؤ، میں نے آج اس رات تمہیں کہا بھی تھا اپنی مانی سے کوئی بات نہ کرنا، پھر بھی تم نے کی۔ اس کے ماموں غصے میں کہنے لگے، ماموں آپ نے منع کیا تھا، میں نے ان سے کوئی بات نہیں کی، آپ کیوں مجھے غلط سمجھ رہے ہیں، وہ مجھ پر ظلم کرتی ہیں اور مجھے نہیں پتا وہ ایسا کیوں کرتی ہے، اگر میں آج کو ساری بات بتا دیتی تو وہ شاید مجھ پر اتنا ظلم نہ کرتی۔ وہ اپنے ماموں کے سامنے رو پڑی تھی، پر وہ تو غلط فہمی میں مبتلا تھے، کیسے اس کی کوئی بات سن لیتے۔ وہ غصے میں اٹھ کر چلی گئی۔ ایک آخری امید ماموں تھے، انہوں نے بھی رخ موڑ لیا، اب میں کیا کروں، کس سے کہوں، کس سے بتاؤں، کون میری بات سنے گا، کیا میں ممانی کو بتا دوں، لیکن اب تو انہیں پتہ چل گیا ہوگا، لیکن کیسے پتہ چل سکتا، نہ ماموں نے بات کی اور نہ میں نے تیسرے کوئی تھا جسے بات کی، یہ بات ممانی کو بتا سکتا تھا۔ وہ خود سے ہی سوال کر رہی تھی، اچانک اس کی ممانی آ گئی اور اس پر چلانا شروع کر دیا۔ وہ ڈر گئی، ممانی جان آپ مجھے مار کیوں نہیں دیتی، ہر وقت اذیت دیتی رہتی ہیں، میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے جو ایسے کرتی ہیں میرے ساتھ، بتائیں نہ، آپ کا تو باس چل رہا ہے، مجھے آگ میں ڈال دیں۔ وہ اسی میں اپنی ممانی سے کہنے لگی، وہ اتنی بات کر رہی تھی کہ اچانک وہ خاموش ہو گئی، کیونکہ اس کی باتوں کے جواب میں اس کی وہ خاموش کھڑی رہی۔ پھر وہ دھیرے سے کمرے سے نکل گئی۔ وہ انہیں جاتا ہوا دیکھنے لگی، یہ مانی کو کیا ہوا ہے، ایسے خاموشی سے کیوں چلے گئی ہیں۔ وہ حیرت سے ان کے پیچھے گئی، پر پھر اچانک سے رک گئی، سامنے ماموں کو کھڑا دیکھ کر اب اسے سمجھ آ گئی اس کی ممانی خاموش کیوں ہوگی۔ اس کے ماموں غصے میں سے گھور رہے تھے، سمرا کبھی بھول کر بھی اپنی ممانی کو مت بتانا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، میں جانتا ہوں تم اپنی ممانی کو سب بتا دینا چاہتی ہو، پر وہ جانتی کچھ نہیں ہے، تو اچھا ہوگا تم بھی کچھ مت بتانا، وقت آنے پر میں خود ہی بتا دوں گی، اس کے ماموں نے کہا۔ اس نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ چند دن بعد گھر میں اس کی کزن کی شادی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ اس کی ممانی سارا دن کام کرواتی رہتی، رات کے 12 بجے وہ جا کر سوتی اور پھر صبح صبح اٹھ جاتی۔ سب وہ تھک چکی تھی، اللہ اللہ کر کے اس کی کزن کی شادی کو گئی۔ اب تو وہ گھر بھی خود کو بالکل اکیلا محسوس کرتی، ہر وقت ممانی کی باتیں سنتی، نہ جانے دن بھر اس کی ممانی سے کیا کیا بولتی رہتی۔ اب میں مزید یہاں پر نہیں رہوں گی، مجھ سے نہیں برداشت ہوتا اس کی باتوں میں کوئی نوکرانی ہو، ان کی جو سارے کام کر کے دوں گی، اگر اتنا کام کہیں اور کرواؤں تو سکون سے کر لوں گی۔ وہ رات کے وقت سوچتی ہوئی اپنے کپڑوں کی گٹھڑی باندھنے لگی۔ سارے کپڑے باندھ کر وہ جانے کے لیے تیار ہوا، ابھی وہ اپنے کمرے سے نکلنے کی طرف جانے لگی کہ اچانک اس نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا، وہ ایک دم سے ڈر گئی، اس کی ٹانگیں کانپنے لگی۔ جب اس نے مڑ کر دیکھا، سامنے دیکھا تو اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اس کا چہرہ پسینے سے شرابور ہو گیا۔ اسے لگا کہ اس کی ممانی اسے مار کر ادھر ہی دفن کر دے گی، لیکن اس کی ممانی ایک دم سے نارمل ہوگی اور اس کا بازو پکڑ کر اپنے کمرے میں لے آئی۔ وہ حیران پریشانی سے اپنی ممانی کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی ممانی نے اپنی چادر اس کے قدموں میں رکھ دی اور اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر بولی، میرا تم ایک کام کر دو، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گی کبھی بھی، بے شک جو مرضی مجھ سے کہہ لینا، جو مرضی کر لینا، پر تم پہلے میرا ایک کام کر دو۔ وہ حیرت سے اپنی ممانی کو دیکھ رہی تھی، اسے عجیب لگ رہا تھا اپنی ممانی کو اس طرح دیکھ کر، لیکن جیسے انہوں نے اپنا کام بتایا اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ نفی میں سر ہلانے لگی، ممانی جان آپ کیا کہہ رہی ہیں، میں ایسا کچھ نہیں کر سکتی، آپ اچھی طرح جانتی ہیں یہ بہت غلط ہے، میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، میں آپ کو بتا رہی ہوں، آپ مجھے جانے دیں، میں کہیں بھی چلی جاؤں گی۔ وہ بے بسی سے کہنے لگی، سمرا ایک کام بولا ہے کرنا پڑے گا، اتنا سا کام نہیں تم کر سکتی، میں نے بولا نہ، میری ساری دولت تم لے لینا اور جو مانگو گی وہ سب کچھ تم کو لے دوں گی، بس تم میرا یہ کام کر دو، پھر میں بھی سکون سے مر جاؤں گی، پھر میں اپنا سب کچھ تمہیں دے دوں گی۔
اپنی بیٹی کو کچھ بھی نہیں دوں گی، پھر تم سکون سے رہنا۔ اس کی مانی اس سے ایک امید لگ کر کہہ رہی تھی اور سمرا گہری سوچ میں ڈوبی ہوئی تھی۔ وہ کیا کرے کیا نہ کرے، ایک طرف اتنا مشکل کام، دوسری طرف اتنا کچھ تھا اس کے لیے۔ مانی جان، آپ اتنا برا کام مجھے کرنے کو کہہ رہی ہیں، میں کیسے کروں؟ یہ سب آپ جانتی ہیں کتنا مشکل ہے میرے لیے، میں کیسے کروں؟ آپ ایسا کیسے کر سکتی ہیں؟ میں اتنی ہمت ہے جو یہ کام کروا رہی ہیں؟ وہ حیرانگی سے پوچھنے لگی۔ اگر ہمت ہوتی تو یہ کام میں خود کر سکتی تھی، تم سوچ بھی نہیں سکتی اس وقت میرا کیا حال ہے۔ وہ غصے میں کہنے لگی، ویسے بھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی ممانی جان، آپ کو اس بات کا کیسے پتہ چلا؟ میں جانتی ہوں اس بات کے بارے میں کوئی نہیں جانتا، لیکن آپ کو کیسے پتہ چلا؟ وہ تجسس سے اپنی ممانی کی طرف دیکھ کر پوچھنے لگی۔ اس کی ممانی نے ایک دم غصے میں آ کر کہا، میں نے ایک کام بولا ہے نا، بس وہ کر دو، تمہیں سمجھ نہیں آ رہی؟ بولا نا بدلے میں سب کچھ تم لے لینا، پھر تم نخرے کیوں دکھا رہی ہو؟ جانتی ہو اگر تم نے یہ کام نہ کیا میں خود کر لوں گی اور بات ساری تم پہ ڈال دوں گی۔ اس کی مانی نے اسے گور کر کہا، اچھا ٹھیک ہے، اگر میں کام کر دوں یا نہ کروں نام میرا ہی آئے گا تو پھر ٹھیک ہے، یہ کام میں خود ہی کر دیتی ہوں۔ وہ بے بسی سے کہنے لگی، تمہارا نام نہیں آئے گا اس کام میں، بس تمہیں یہ کام کرنا ہے، پھر سب کچھ جو میرا وہ تمہارا ہوگا، پھر سکون کی زندگی گزارنا۔ اس کی مانی نے مسکراتے ہوئے سمرا کو اپنی مانی کی لبوں کی مسکراہٹ زہر لگ رہی تھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ اپنے ساتھ کچھ کر لے، کیونکہ وہ مانی اسے کرنے کو کہہ رہی تھی، وہ کام اتنا آسان نہیں تھا، وہ کام کرنا اور اپنی رگیں کٹوانا اس کے لیے برابر تھا۔ وہ اپنے کمرے میں آ کر پوری رات یہ سوچتی رہی آخر وہ سب کچھ کیسے کرے۔ اسے اپنی مانی پر بھی غصہ آ رہا تھا۔ اچانک اس کے دماغ میں جمکا ہوا اسے ایک ترکیب سوجی۔ اس نے لبوں پر مسکراتے ہوئے بکھر گئی۔ وہ جلدی سے مانی کے کمرے کی طرف گئی، لیکن مانی کے کمرے میں آنے والی آواز سے اس کے لبوں کی مسکراہٹ ہوا ہو گئی۔ مانی کی باتیں سیدھا اس کے دل میں جا لگی۔ وہ بے جان سی قدموں میں اٹھی اپنے کمرے میں آ گئی۔ مانی، مجھے آپ سے ایسی امید نہیں تھی۔ انہوں نے اپنے آنسو صاف کیے اور گہری سانس لی۔ مانی کو لگ رہا تھا کہ میں ان کا کام نہیں کر سکتی، اب میں انہیں کر کے دکھاؤں گی۔ صبح کے وقت وہ مانی کے کمرے میں گئی پر اس کی مانی کمرے میں موجود نہیں تھی۔ اس نے پورے گھر میں مانی کو تلاش کیا پر وہ گھر میں کہیں بھی نہیں تھی۔ یہ مانی کہاں جا سکتی ہے؟ میں گھر میں ہی تو تھی، اتنی صبح صبح کدھر چلے گی؟ اب میں کہاں سے ڈھونڈوں؟ مجھے گھر میں اکیلا چھوڑ گئی، کہیں وہ خود ہی کام کرنے تو نہیں چلی گئی؟ نہیں، میں ایسا نہیں کرنے دوں گی ان کو، لیکن میں ان کو نہ کرنے دوں گی اور وہ مجھے کرنا پڑے گا، اور یہ کام میں کیسے کر سکتی ہوں؟ میں اتنی بری تو نہیں ہوں، میں مانی ہوں، منع کر دیتی ہوں، بلکہ گھر چھوڑ کر کہیں بھاگ جاتی ہوں اور نہ ہی کام کرنا پڑے گا۔ اور وہ خود سے باتیں کرنے لگی، اپنے کمرے میں آ گئی۔ اگر میں نے ان کی بات مان لی تو آخرت میں ماں کا سامنا کیسے کروں گی؟ یا اللہ، یہ مانی کہنے پر میں کیا کرنے جا رہی ہوں؟ میں ایسی تو نہیں تھی۔ وہ خود سے باتیں کر رہی تھی، اگر کوئی اسے یوں باتیں کرتے دیکھ لیتا تو اسے پاگل ہی سمجھتا۔ ماموں بھی گھر نہیں تھے، میں جانتی ہوں ماموں اس وقت کہاں ہے۔ اگر ممانی ان کے پاس پہنچ گئی تو پھر ماموں کا کیا بنے گا؟ وہ خود سے سوال جواب کر رہی تھی اور اسی وقت اس کی ممانی کمرے میں داخل ہوئی۔ کہا، خود سے باتیں کر رہی ہو؟ میں باہر تک گئی تھی، جو کام تمہارا ہے وہ تمہیں ہی کرنا ہے، تم فکر مت کرو، وہ میں نہیں کر سکتی۔ اس کی مانی نے مسکراتے ہوئے کہا، اور اسے اپنے مانی کی یہ مسکراہٹ زہر لگ رہی تھی۔ جب تک میرا کام نہیں کرو گی میں تمہیں اس گھر سے قدم بھی باہر نہیں رکھنے دوں گی۔ تمہیں تب تک یہاں رہنا ہوگا، میرا کام کرنے کے بعد میرا سب کچھ لے لینا، پھر جہاں مرضی جانا۔ اس کی مانی نے مسکراتے ہوئے کہا، میں آپ کا کام نہیں کر سکتی، آپ سوچ بھی نہیں سکتی آپ مجھے کیا کام کرنے کو کہہ رہی ہیں۔ اگر آپ نے پھر سے مجھے کہا تو میں ماموں کو سب کچھ بتا دوں گی۔ اس میں کہنے لگی۔ اس کی مانی مسکرائی، میں جانتی ہوں تم اپنے ماموں کو کچھ نہیں بتا سکتی۔ سمرا حیران تھی، اس کی مانی کتنی آسانی سے سب کچھ کہہ رہی تھی، کیا انہیں کوئی ڈر نہیں لگ رہا؟ رات کے وقت سمرا چھت پر کھڑی سوچ رہی تھی، اسے سب کچھ کیسے کرنا ہوگا۔ اچانک سے اس کے دماغ میں اپنی کزن کا خیال آیا، اب ایک وہی ہے جو میری مدد کر سکتی ہے، وہ مانی کو اتنا بڑا قدم اٹھانے سے بچا سکتی ہے، لیکن اگر میں اسے سچ بتا دوں تو وہ بھی مانی کا ہی ساتھ نہ دینے لگ جائے۔ اب میں کیا کروں، کس سے بتاؤں؟ ممانی کا کیا ارادہ ہے؟ ممانی کتنا غلط قدم اٹھا رہی ہے، میں کیسے ممانی کو روکوں؟ جو وہ کر رہی ہیں وہ غلط ہے، لیکن اگر میں اس رات ممانی کو سب کچھ بتا دیتی تو شاید آج ایسا نہ ہوتا۔ کاش میں نے اس رات سب کچھ ممانی کو بتا دیا ہوتا، میں نے چھت پر کیا دیکھا تو ممانی آج اتنا بڑا فیصلہ نہ کرتی۔ اب میں ماموں کو لگ رہا تھا ممانی کچھ بھی نہیں جانتی، لیکن ماموں کو کیا علم، ممانی ان کی سوچ سے زیادہ جان گئی تھی۔ ماموں کو بھی
ख्याल करना चाहिए था। अगर उन्होंने इतना बड़ा कदम उठा ही लिया था तो ममानी को बता देते। अब मैं क्या करूं? मामू से भी कोई राब्ता नहीं हो रहा था। ममानी तब भी मुझे घर से बाहर निकलने देना था। जब मैंने ये कहा मैं इनका काम करने जा रही हूँ, पर मैंने ममानी का काम करने से बच रही हूँ और उन्होंने भी इस काम से बचा रही हूँ। शाम के वक्त समरा के पास इसकी ममानी आई और कहने लगी, समरा आज रात तुम मेरा काम कर दो, बस बहुत मांग लेती तुमने। दिन पे इस कागज़ पर मैंने पता लिख दिया है। उस घर से तुम मेरा काम करके ना निकली तो याद रखा मुझे बुरा कोई नहीं होगा। मैं बता रही हूँ, और अगर तुमने चालाकी करने की कोशिश की तो याद रखना। फिर इसके मम्मानी ने मुस्कुराते हुए समरा घबरा गई, उस बात में सर हिलाने लगी और मम्मानी के हाथ से वो कागज़ पकड़ लिया। रात के वक्त समरा हाथ में कागज़ दबाए सड़क पर चल रही थी। उसे हुआ लग जैसे कोई इसके पीछा कर रहा है। ये मेरे पीछे कौन हो सकता है? ममानी ने तो कहा था मेरे पीछे कोई नहीं होगा, फिर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे कोई मेरे पीछे हो? मैं अपनी सोचों में मगन चलती जा रही थी। इसकी टांगें कांप रही थी। वो नहीं जानती थी इसने वहाँ जाकर क्या करना है और क्या नहीं। चलते चलते वो अपने इरादा बदलने लगी, लेकिन यह बात उसे डरा रही थी। अगर ममानी इसके पीछे आ गई तो क्या होगा इसके साथ? अगर समरा इस जगह पर पहुंच गई, उसने देखा दरवाज़ा खुला है घर का। वो धीरे से दाखिल हो गई और आगे जाने लगी। अचानक वो सामने का मंजर देखकर वहीं रुक गई। उसे लगा किसी ने इसकी सांस रोक ली। क्या हुआ है? रुक क्यों गई? आगे आओ, हमें तुम्हारी ममानी ने सब कुछ बता दिया है। अब तुम पुलिस से बच कर जा नहीं सकती। तुम अपने मामू को मारना चाहती हो? पुलिस वाली इसके पास आकर बोली। वो हक्का बक्का वहाँ खड़े अपने मामू को देख रही थी। समरा, मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी। वो तो शुक्र है मुझे तुम्हारी ममानी ने बता दिया। तुम मुझे मारना चाहती हो और आओगी भी। वो तो शुक्र है मैंने पुलिस को बुला लिया और तुम मौका पर पकड़ी गई। इसके मामू ने गुस्से में कहने लगे। वो नफ़ी में सर हिलाती हुई मुस्कुराई। इसी वक्त इसकी ममानी भी वहाँ हार आ गई थी। ममानी जन, अच्छी चल रही हैं मेरे साथ बच्ची समझ कर। शायद आप भूल गई थी कि मैं भी आप ही की सोबत में रहती हूँ। तो उन्हें भी सच में मैंने छत पर देखा था कि मामू जान ने किसी औरत के साथ झगड़े थे जो कि मामू की कज़न थी और साथ वाले घर में रहती थी। इसी बात पर बहस हो रही थी कि मामू से कहते थे कि वो मामू से शादी कर ले, लेकिन मामू की कज़न नहीं करना चाहती थी। जब मामानी को इस बात का इल्म हुआ तो मामानी ने इस औरत को ख़त्म कर दिया। फिर मामानी चाहती थी कि मैं मामू को मार दूं। फिर मामानी इस औरत की मौत का ज़ुम्मे मुझ पर ठहरा दे। इसी वजह से मुझे पास मामानी की सारी बातें रिकॉर्ड है। अब सुन सकते हैं। समरा ने पुलिस वाली को मोबाइल पकड़ाया। जब उसने ममानी की बातें सुनी तो सारे हक्के बक्के रह गए। पुलिस इसकी ममानी को पकड़ कर ले गई। इसकी ममानी ये कह रही थी वो समरा को छोड़ेगी नहीं। इसके मामू ने समरा से माफ़ी मांग ली। उन्होंने समरा पर शक किया। समरा ने भी इनसे माफ़ी मांग